बस कर दें, बस कर दें, बस कर दें। बहुत हो गया वकास भाई, बहुत हो गया। मुझे लगता है कि आप जो कुछ कर रहे हैं ना, जितनी तेज़ी से आप ऊपर गए हैं ना, अगर आप यही करते रहे तो आप उतनी ही तेज़ी से नीचे आएँगे, ठीक है? तो आपको थोड़ी-सी गौर-व-फ़िक्र करने की ज़रूरत है अपने कंटेंट को लेके। लोग जो हैं वो बहुत नाराज़ हो रहे हैं आपसे और आपको बाकी इन्फ्लुएंसर्स से, क्योंकि वो मुख्तलिफ देखते हैं, पाते हैं कि आप उनसे थोड़े से हट के हैं, आप थोड़े से यूनिक हैं। लेकिन अब आप जो कुछ कर रहे हैं तो आप में और उनमें कुछ ज़्यादा फ़र्क महसूस नहीं हो रहा। कहीं पे लोग आपको कह रहे हैं कि आप रजब भट्ट की तरह कर रहे हैं, कहीं पे लोग आपको कह रहे हैं कि अम्मा को डॉलर्स कमाने का ज़रिया बना लिया है, सोने की चिड़िया बना लिया है। अम्मा का बार-बार टाइटल थंबनेल लगा के आप ज़्यादा व्यूज़ लेना चाहते हैं, वगैरह, वगैरह, वगैरह। तो आज इसी टॉपिक पे वीडियो है कि कहाँ पर वकास भाई जो है वो गलती कर रहे हैं, और वकास भाई जो देख रहे हैं कि ये मुझे इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट मिली है, तो ये यूट्यूब पे जो रिस्पेक्ट है ना, ये बिल्कुल भी रिलायबल नहीं होती। यूट्यूब पे जितना भी आपको प्यार मिलता है, ये बिल्कुल भी रिलायबल नहीं होता। वकास भाई, आज आप फिर अगर मेरी वीडियो देखें तो मेरी बातें गौर से सुनिएगा। यहाँ पर जितनी तेज़ी से आपको अरूज मिलता है, उतनी ही तेज़ी से, उससे भी ज़्यादा तेज़ी से आप ज़वाल की तरफ भी जाते हैं। अवाम आपको ऊपर ले जाने में भी देर नहीं लगाती, और फिर सर आँखों पे बिठा के नीचे पटकने में भी देर नहीं लगाती। तो थोड़ा-सा एहतियात से काम लेना होगा आपको। तो करते हैं जी वीडियो को स्टार्ट। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो जैसा कि मैं आप सबको बताती हूँ कि वकास भाई की जब इनको फेम हासिल हुआ, तो सबसे पहले मैंने इनके टॉपिक पे वीडियो बनाई थी और इनको अप्रिशिएट किया था। तो मैं बहुत खुश थी कि हमारे जहाँ पे हमारे पाकिस्तान में इतना घटिया किस्म का कंटेंट बनाया जा रहा है, स्पेशली पेरेंट्स के हवाले से, वहाँ पे एक बहुत ही अच्छा इन्फ्लुएंसर उभर के सामने आया है, जो माँ-बाप से मोहब्बत और अपनी फैमिली की जो वैल्यूज़ होती हैं, जो एक रख-रखाव होता है, हमारा जो खूबसूरत कल्चर है, हमारा मज़हब जो हमें चीज़ें सिखाता है, उनकी वीडियोज़ में हमें वो नज़र आती हैं। लेकिन जी, ये शोहरत कोई इतनी ख़तरनाक चीज़ है, और ये पैसा कोई इतनी ख़तरनाक चीज़ है कि जिन लोगों को हम अपना क्या कहते हैं ना, कि भई जिनसे हम बहुत ज़्यादा दिल लगा लेते हैं, जिनसे हम प्यार करने लग जाते हैं, देखने का हमें चस्का पड़ जाता है। जैसे ही वो सोशल मीडिया पे फ़ेमस होते हैं, जैसे ही उनके पास पैसा आता है, जैसे-जैसे वो पैसा कमाते जाते हैं, तो जिन चीज़ों की वज़ह से लोग उनको पसंद करते हैं ना, वही चीज़ें उनकी लाइफ़ में से स्किप होती चली जाती हैं, बिल्कुल ख़त्म होती चली जाती हैं, और एक टाइम आता है कि वो चीज़ें हमें फिर देखने को मिलती ही नहीं हैं। ऐसे दर्जनों बीसियों चैनल्स हैं जिनको हमने स्टार्ट में देखना शुरू किया था, तो हमें बड़े अच्छे लगते थे, उनका कंटेंट सादा, सिंपल सिंपल सी ज़िंदगी। फिर जैसे-जैसे वो आगे बढ़ते गए, तो फिर वो एक टाइम ऐसा आता है कि उनको खुद को भी याद नहीं होता कि हम कभी मतलब सिंपल होते थे, या हम कभी हमारा लाइफ़स्टाइल इस तरह होता था। वो मतलब कि इतना ऊपर चले जाते हैं। कोई हर्ज नहीं है अपनी लाइफ़ को बेहतर बनाने में, लेकिन अपनी असल को नहीं छोड़ना चाहिए। जो आप जिस चीज़ की वजह से ऑडियंस आपकी तरफ खींची चली आई है, उन चीज़ों को अपने कंटेंट में से बिल्कुल भी माइनस नहीं करना चाहिए, स्किप नहीं करना चाहिए। वो चीज़ें आपने दिखानी है, ठीक है? जिसकी वजह से लोग आपसे मुतासिर हैं, आपसे प्यार करते हैं। तो कल भी मैंने कहा था जी, लोग अब विकी चीमा पे उँगलियाँ उठाने लगे हैं, ठीक है? सवाल उठने लगे हैं, और लोगों का कहना है कि अम्मा जी को भाईजान ने कमाई का ज़रिया बनाया हुआ है। तो देखें, इसमें कोई हर्ज नहीं है कि अगर कोई भी सोशल मीडिया पे आता है, तो पैसे कमाने के लिए ही आता है। तो क्या हर्ज है कि अगर अम्मा जी के अंदर टैलेंट है, अम्मा जी अच्छा बोल सकती हैं, किसी को दुआ देती हैं, किसी से प्यार का के 2 बोल बोल लेती हैं, किसी के कोई अच्छी चीज़ हमें इनसे सीखने को मिल जाती है, ठीक है? तो कोई हर्ज तो नहीं है कि अगर वो ये चीज़ें दिखा के पैसा कमा भी लें, तो क्या हर्ज है? हर किसी को तो पैसे की ज़रूरत होती है ना, तो जहाँ पे इतना गंद लोग दिखा के कमा रहे हैं, तो वहाँ पे अगर वो चंद अच्छी चीज़ें दिखा के पैसा कमा रहे हैं, तो क्या हर्ज है, ठीक है? लेकिन जी, अब कहानी का जो रुख है ना, वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। बहुत सारे लोग जो चीमा साहब के साथ हमदर्दी करते थे, प्यार करते थे, अब वो थोड़े-थोड़े इनसे मतलब कि उखड़े-उखड़े, उकताए-उकताए से नज़र आते हैं, और इरिटेट हो रहे हैं। उनकी बार-बार अम्मा जी के बीमारी को मतलब कि बार-बार उसका टाइटल लगाना, बार-बार उसके ऊपर बात करना, रोज़ाना वीडियो का एक ही टॉपिक, आज अम्मा जी को ये, आज अम्मा जी को वो, आज ऐसे, आज क्योंकि ये देखें एक ऑपरेट हुआ है।
تو اس کو اب ٹائم لگنا ہے. میں نے پہلے بھی آپ کو بولا تھا کہ یہ انہوں نے جتنا اس میں سے نکالا ہے نا ان کا جو بھی وہ ایکسٹرا چربی وغیرہ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, وہ کوئی اتنی زیادہ اماں جی کو فائدہ نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ ریکور ہوں گی, پھر ان کی ایک ڈائٹ ہوگی, اس ڈائٹ کے بعد وہ جو ہے نا ان کا ویٹ صحیح لوز ہوگا, پھر ان کو اچھا فائدہ ہوگا. جس مقصد کے لیے انہوں نے آپریٹ کروایا ہے, اتنی تکلیف برداشت کی, اس کا ان کو فائدہ ہوگا. تو اس میں ٹائم لگے گا, بہت ٹائم لگے گا. ابھی اتنا جلدی نہیں ہوگا کہ بس اب 1-2 دن 4 دن ہوئے ہیں تو بس اب جلدی سے امی جی ٹھیک ہو جائیں, چلنا پھرنے لگ جائیں. تو یہ تو ایک طویل جو ہے نا مطلب اس میں ٹائم درکار ہے. تو اب کیا ہے کہ وقاص بھائی کی ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہیں یہاں پہ. جب سے وہ پاکستان آئے ہیں لوگ ان کو کبھی کہیں انوائٹ کر رہے ہیں, کبھی کہیں کبھی کہیں. تو وقاص بھائی بجائے اس کے کہ جو ان کا اپنی ایک روٹین ہے, جو ان کا اپنی ایک مصروفیت ہے, اس کے حوالے سے ٹائٹل لگائیں. لوگ ان کو بلا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اپروچ کر رہے ہیں, آپ آئیں, ہمارا کام دیکھیں, ہماری چیزیں دیکھیں, کوئی فلائی کام کر رہے ہیں, وہ ٹائٹل تھم نیل لگانے کی بجائے, تاکہ ان کو کچھ فائدہ ہو, جنہوں نے ان کو بلایا ہے جس چیز کے لیے, جس مقصد کے لیے, اس کو آپ ہائی لائٹ کریں, اس کو دکھائیں کہ آج مجھے فلان جگہ پہ انوائٹ کیا گیا تھا, وہاں پہ ایسے اچھے نیک کام ہو رہے ہیں. تو یہ لوگ جو ہیں بڑے دل والے لوگ ہیں, بڑے اچھے نیک لوگ ہیں جو اس طرح کے فلائی کاموں میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. تو وہ چیزیں آپ اپنے ٹائٹل تھم نیل میں ہائی لائٹ کرنے کے بجائے آپ روزانہ ڈیلی کی بنیاد پر اپنی امی کے حوالے سے ٹائٹل لگا رہے ہیں. لوگوں کو بہت برا لگ رہا ہے, لوگ ایریٹیٹ ہو رہے ہیں, اور لوگوں کو ایسے لگنے لگا ہے کہ جس طرح بابا فوڈ والے اپنی بابا فوڈ چینل جو ہے شیف رضوان, ان کے بچے جو ہے اپنی ماں کے کینسر کی بیماری کو کانٹینٹ کے طور پہ یوز کر رہے ہیں, اس کا کانٹینٹ بنا رہے ہیں, اور بار بار اپنی اماں کو ایموشنل مطلب وہ ہوتی ہیں جب دکھاتے ہیں, رو رہی ہوتی ہیں جب ان کی تکلیف ہوتی ہے, جب ان کا چل رہا ہوتا ہے ٹریٹمنٹ تو وہ دکھاتے ہیں. تو لوگ بہت زیادہ اعتراض کرنے لگ گئے ان پہ بھی. تو اسی طرح وقاص بھائی پہ بھی اعتراضات ہونے لگے ہیں. تو یہی ٹائم ہوتا ہے کہ یہاں پہ آ کے ایک انفلوئنسر کے کندھوں پہ بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ لالچ سے دور رہے. اگر وہ لالچ کرے گا اور خرگوش کی چال چلنے کی کے چکر میں کہ میں جلدی جلدی سے بھاگم بھاگ پیسہ کما لوں, ڈالرز کما لوں, شہرت کما لوں کے چکر میں وہ اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی مار بیٹھتا ہے اور اپنا ہی نقصان کر لیتا ہے. اور وقاص بھی یہی کر رہے ہیں. وقاص صاحب کو یہ چیز فیل نہیں ہو رہی. اتنے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ تو آپ اٹھ رہے ہیں, بیٹھ رہے ہیں, اتنا زیادہ کانٹینٹ ہے پاکستان میں آپ کو مل رہا ہے, آپ اس کو ٹائٹل تھم نیل پہ مینشن کرنے کی بجائے بار بار امی کے آپ ٹائٹل لگا دیتے ہیں, بار بار امی کا تھم نیل لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ ہاسپٹل میں تھی تو ہمیں اپڈیٹ چاہیے تھی, سب پوچھ رہے تھے, آپ نے اپڈیٹ دی, اب گھر آ گئی ہیں. آپ کا کام ہے کہ اگر آپ نے ملوانا بھی ہے, پہلی بات تو یہ کہ وہ مریض ہیں, ٹھیک ہے, ان کو زیادہ سے زیادہ ریسٹ اور سکون کی ضرورت ہے. سب آپ کے سبسکرائبرز بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اماں کو مت بلائیں, امی جی کو مت بلائیں, لیکن آپ ویڈیو کے چکر میں ضرور تواڈی ماں جی ساڈی ماں جی کر کر کے لوگوں کو ایموشنلی بلیک میل کرتے ہیں صرف ویوز کے لیے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اماں کا بیماری کا کانٹینٹ جو ہے وہ وائرل ہو رہا ہے, اور لوگ روزانہ اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ اماں جی میں کیا تبدیلی آئی, اماں جی کی صحت میں کتنی فرق پڑا. تو آپ بار بار وہی چیز لا رہے ہیں. تو یہ غلط ہو رہا ہے, اچھا نہیں ہو رہا. یہ آپ کے چینل کے لیے نقصان دہ ہے. اب لوگ آپ کو باقی عام یوٹیوبرز کے ساتھ ملانے لگے ہیں, جو چھچورے لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ کو کا کمپیریزن کرنے لگے ہیں, جو ویوز کے بھوکے ہیں. ٹھیک ہے, ہر کوئی ویوز کا بھوکا ہوتا ہے, لیکن کچھوے کی چال جو ہوتی ہے وہ ٹھیک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آپ ایک نہیں یہاں پہ طویل عرصے تک کام کرنا ہے تو پھر آپ کو تھوڑا سنبھل کے, تھوڑا پاؤں پھونک پھونک کے رکھنے پڑیں گے. زیادہ گرم کھانے کے چکر میں زبان نہ جلا لیں, اور زیادہ حاصل کرنے کے چکر میں بنی بنائی عزت کو خراب نہ کر بیٹھیں. وقاص بھائی اس طرف بھی تھوڑا سا دھیان دیں. ٹھیک ہے, تو اب بہت زیادہ جب کوئی مسئلہ ہو تو آپ کا کام ہے امی جی کو دکھائیں, ورنہ ابھی اماں جی کو سٹیبل ہوتے ہوئے بہت زیادہ ٹائم لگے گا. تو آہستہ آہستہ وہ ٹھیک ہو جائیں گی, اللہ کرے گا. اور اگر آپ کا کانٹینٹ اماں جی سے ریلیٹڈ نہیں ہے, آپ نے پوری کی پوری ویڈیو کچھ اور بنائی, آپ جا رہے ہیں جہاں پہ آپ کی میل ملاقاتیں ہو رہی ہیں, کچھ فلائی اداروں نے آپ کو بلایا, کہیں پہ کوئی کام ہو رہے ہیں, اچھے کام ہو رہے ہیں, تو آپ نے پھر بھی ٹائٹل اماں جی کا لگا دیا. یہ تو ناانصافی ہے نا. پھر تو لوگ کہیں گے نا کہ اس کو سونے کی چڑیا مت بنائیں, اماں جی کو کیش مت کریں, اماں جی کو دکھا دکھا کے پیسہ مت کمائیں. پھر ایک ٹائم آئے گا کہ آپ یہاں پہ بیٹھ کے لوگوں کو رپلائی کریں گے. ٹھیک ہے, لوگوں کی باتوں پہ آپ ریاکشن دیں گے, اور جب آپ نے ریاکشن دے دیا, آپ نے اپنے سبسکرائبرز کو رپلائی دے دیا, تو وہ پھر آپ کے لیے اور بھی زیادہ خطرناک ہو جائے گا.
تو یہی ٹائم ہے، ہوش سے کام لیں اور جس طرح شروع سے چل رہے ہیں اسی طرح چلیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ ابو جی تو نظر ہی نہیں آ رہے، ابو جی تو پتہ نہیں کدھر ہی غائب ہو گئے ہیں۔ بس اماں جی کو دکھا دیا اور سارا دن پھر اپنی ایکٹیویٹی دکھائی اور چلے جی اماں کے نام کے ویوز کما لیے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کیا بات ہے وقاص بھائی، کیا بات ہے آپ کی۔ خیر جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں آپ نے یاد رکھنا ہے اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔